ایک طرف جھک جاتے ہیں. مثال کے طور پر دنیا سے بے رغبتی کی باتیں ہوں تو بالکل دنیا کو اس انداز سے پیش کریں گے کہ سرے سے یہ رہنے کی جگہ ہی نہیں, یا سرے سے اس کے حرام اور حلال اور جائز اور ناجائز تمام چیزوں سے بالکل آنکھیں بند کرنی چاہیے. اور اسی وجہ سے ہمارے ہاں خرابیاں پیدا ہوئی, اور اتنی بڑی خرابیاں پیدا ہوئی کہ ہمارے اس بر صغیر کے اندر جو پہلے سے جو نظریات اس ہوا میں اڑ رہے ہیں اور پرانے زمانے سے ہزاروں سالوں سے ان نظریات پر یہاں پاسے چل رہی ہیں, دنیا اور آخرت کے مقابلے, روح اور جسم کے مقابلے, دین اور دنیا کے مقابلے, تو اس طرح کی نظریات کو جو وہ لوگ فائدے پہنچاتے ہیں, بالکل وہی بات ہوتی ہے جو اسلام کے رنگ میں کرتے ہیں. کبھی کہتے ہیں روح اور جسم کا آپس میں مقابلہ ہے, اگر آپ روح کے تقاضے پورے کریں گے تو جسم کے تقاضے ظاہر ہے کہ وہ ادھورے رہ جائیں گے یا نامکمل رہ جائیں گے, اگر آپ جسم کے تقاضے پورے کریں گے تو روح ہی ختم ہو جائے. اور پھر اس بات کی طرف توجہ دیتے ہیں کہ اب آپ روح کے تقاضے پورے کر لیں اور جسم ٹھیک ہے اس کو, اسی سے پھر نفس کشی کی اصطلاح پیدا ہوئی. نفس کشی یعنی اپنے آپ کو, اپنے نفس کو بالکل ختم کرنا, بالکل مارنا, اور اس کو اس طرح سے اس قابل نہ چھوڑنا کہ وہ کوئی جائز مطالبہ کر سکے. اور یہ نفس کشی کی اصطلاح میں, اور پھر بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے اتقیاء اور بڑے بڑے بزرگوں کے بارے میں کتابوں میں یہاں تک آج تک لکھا جا رہا ہے کہ وہ کھانا نہیں کھاتا تھا, اور بالکل وہ پانی کو دودھ نہیں پیتا تھا, وہ گوشت نہیں کھاتا تھا, وہ آرام نہیں کرتا تھا. تو میں حیران ہوں کہ یہ لوگ یہ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں چھوڑ کر کسی اور زندگی میں کیوں تلاش کرتے ہیں. اسوہ حسنہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, اسوہ حسنہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ عبادت گزار اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے تقویٰ رکھنے والے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک مثال پیش نہیں کی جا سکتی کہ میں یہ فلان چیز اس لیے نہیں کھا رہا ہوں کہ یہ تقویٰ کے خلاف ہے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغمبرانہ شان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کی طرف ہر درجہ توجہ دلا کر بھی اس دنیا کے تقاضوں کو نہیں بھلایا. قرآن میں ہے کہ فرعون کو بھی بتایا جاتا ہے, یہ نہیں کہ تم وہ احسن کما احسن اللہ الیک, ایک طرف تو یہ کہا جاتا ہے کہ, اور دوسری طرف اسے یہ کہا جاتا ہے کہ ولا تنس نصیبک من الدنیا, دیکھو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دنیا میں بہت کچھ دیا ہے, اگر یہ دنیا کی نعمتیں واقعی آخرت سے غافل کرنے والی چیزیں ہیں اور یہ بالکل گناہ ہے, تو پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم آخر اس کو قارون کو کیوں اس طرح کی نصیحتیں کرتی ہیں کہ اللہ تنسا نصیبک من الدنیا. اب وہ تو احسان کے طور پر, اور قرآن میں مال کو اللہ تعالیٰ نے فضل کے نام سے یاد کیا ہے, لئن آتانا من فضلہ, اگرچہ فضل کے مفہوم میں بھی ایک معنی ہے, فضل کا معنی ہے اضافی چیز ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو زندگی گزارنے کے لیے وہ مقام جس کو آپ قوام کہتے ہیں, اگرچہ دوسری طرف اس کو قوام بھی کہا گیا ہے, یعنی کسی حد تک وہ قوام ہے, لیکن جس طرح لوگوں کے ذہن میں اس کے اضافے کے تصورات ہیں, اس اضافے کی حد تک یہ قوام نہیں ہے, کسی حد تک ہے وہ قوام, اس لیے کہ اس کے بغیر چارہ نہیں, لیکن لوگوں کے ذہن میں جو تصور ہے کہ اتنے ہوں, فلان چیز اتنی تعداد میں ہو, تب ہو, یہ معیار ہوں, یہ معیارات ہوں, تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں حد درجہ اعتدال. البتہ یہ بات درست ہے کہ دنیا اور آخرت کے مقابلے میں ترجیح آخرت کو ہونی چاہیے, اس لیے کہ آخرت میں ہم نے ہمیشہ رہنا ہے. اور یہی وہ احادیث ہے جس سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ ہم دنیا اور آخرت کا جب مقابلہ ہو تو ہم آخرت کو ترجیح دیں. مقابلہ کا مفہوم کیا ہے کہ دنیا کو آخرت کی نظر سے دیکھیں, آخرت کو دنیا کی نظر سے نہ دیکھیں, دنیا کے لیے معیار آخرت بنا دیں.
اگر آخرت کے معیار پر دنیا کی کوئی چیز پوری اترتی ہے اسے حاصل کرے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اور آخرت کے معیار پر دنیا کی کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی تو اسے ٹھکرائے۔ یہ نہ ہو کہ آخرت کو دنیا کے معیار پر دیکھا جائے، یہ جو چیز دنیا میں مضر نہ ہو ٹھیک ہے، آخرت کے لیے پھر ٹھیک ہے، لیکن اگر دنیا کا کوئی نقصان ہو تو پھر آخرت کو کہا جائے کہ چلو تو ادھار ہے۔ اور میں یہ سوال آپ کے سامنے رکھوں گا کہ عام طور پر جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ادھار اور نقد میں فرق ہے، تو دنیا تو نقد ہے، اس طرح منطق کی اصطلاح میں کہتے ہیں کہ جو چیز نقد ہوتی ہے وہ ادھار سے بہتر ہوتی ہے، تو ظاہر ہے دنیا نقد ہے اور آخرت ادھار ہے، تو کیا دنیا آخرت سے بہتر ہے؟ اس منطقی استدلال کا جواب کیا ہوگا؟ جی انشاءاللہ درس کے آخر میں آپ کے لیے موضوع بحث ہے، یہ آپ اس پہ سوچیں، لیکن پہلے ان حادث کو سنیں اور سوچتے بھی ساتھ رہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن عباس کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعمتان مغبور فیہما کثیر من الناس، دو قسم کی نعمتیں ہیں جس میں لوگوں کی اکثریت خسارے میں تاوان اٹھانے والے ہیں، یعنی اس کی صحیح قدر نہیں کرتے، اس کا صحیح اندازہ نہیں لگاتے، اس کے بارے میں درست فیصلہ نہیں کرتے۔ دیکھیں نعمت کا ملنا یہ تو اللہ تعالیٰ کے ارادے سے، لیکن نعمت کی بقا اور اس سے درست کام لینا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہے، لیکن اس میں انسان کا یہ کمال شامل ہوتا ہے کہ وہ اس کی قدر کرتا ہے کہ نہیں کرتا۔ اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم، ایک شخص جب وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناقدری کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ نعمت اس سے لے لیتا ہے، تو نعمت کی بقا میں خود انسان کی طرف سے اس نعمت کی قدردانی شامل ہے۔ اگر اس کی قدردانی نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی ہیں لیکن آپ ایسی چیزیں استعمال کرتے ہیں جو نظر خراب کرنے والی ہوں، اللہ تعالیٰ نے دانت دیے ہیں لیکن آپ ایسی چیزیں منہ میں رکھتے ہیں جو دانتوں کو برباد کرنے والی ہوں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل کی صلاحیت دی ہے، فہم کی صلاحیت دی ہے، حتیٰ کہ چلنے پھرنے کی صلاحیت دی ہے، آپ پڑے رہتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ چیز تو ضائع ہو جائے۔ جس چیز سے آپ کام نہیں لیں گے اور وہ کام نہیں لیں گے جو کام اس سے لینے کے لیے وہ چیز آپ کو دی، تو ظاہر ہے وہ نعمت آپ سے لی جائے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسانی اجتماعیتوں کو بھی کچھ چیزیں دی ہیں، اجتماعیتوں ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایک ملک دیا تھا، اور جس مقصد کے لیے دیا تھا، جس نسب و نیل کے حصول کے لیے دیا تھا، اس میں ہم ناکام ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے آدھا ملک ہم سے پھر واپس لے لیا۔ اسی طرح باقی دنیا کے اوپر نظر ڈالے تو انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی نعمت کی بقا کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ وہ چیزیں آپ سے کام لیں اور درست طریقے سے کام لیں۔ نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، صحت اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، لیکن اس کے بارے میں لوگ خسارے میں پڑے ہوئے، صحت کا خیال نہیں رکھتے، جب صحت برباد ہو جاتی ہے تو پھر کہتے ہیں اچھا یا تو میں نے ایسا کیا، میں نے فلاں کام کیا تھا، میں نے یہ خیال نہیں رکھا۔ مجھے پتا ہے الاخوان المسلمون کے ہاں صحت کا خیال رکھنے کی اس طرح باز پرس ہوتی ہے جس طرح نمازوں کی باز پرس ہوتی ہے، ہمارے ہاتھ کسی زمانے میں نمازوں کے بارے میں اور نماز الباجماعت کے بارے میں کسی طریقے سے باز پرس ہوا کرتی تھی، وہ باتیں بھی ہوا میں اڑ گئی، لیکن ان کے ہاں ابھی تک یہ نظام درست چل رہا ہے کہ وہ کسی اپنے فرد اور اپنے کارکن سے یہ بات بھی پوچھتی ہے کہ اس کی صحت کیوں گر رہی ہے، اس نے اپنی صحت کا کیوں خیال نہیں رکھا، جو چیز اس کے لیے صحت کے لیے مضر تھی اس نے کیوں استعمال کیا۔ تو اس لیے کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، اور جب یہ صحت یہ چیز نہیں ہوگی تو آپ ظاہر ہے کہ آپ وہ کام نہیں کر سکیں گے جو صحت کے وقت آپ کر سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے تو حدیث میں آپ بات آئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن القوی خیر واحب الى اللہ من المؤمن الضعیف وفی کل خیر، قوی اور طاقتور مومن، قوت والا مومن کمزور مومن سے بہتر۔ اب ایمان کی قوت بھی مراد ہے، یہاں دونوں قسم کی قوت ہے مراد ہے، وہ مومن جس کا ایمان زیادہ مضبوط ہو وہ اس مومن سے بہتر ہے جس کا ایمان تو ہو لیکن کمزور ایمان ہو، اگرچہ دونوں میں خیر ہے۔
لیکن وہ مومن جو جسمانی طور پر طاقتور ہو وہ بھی اس مومن سے بہتر ہے جو جسمانی طور پر کمزور ہو، وفی کل خیر، لیکن جو مومن کمزور ہے تو شاید کسی دوسری وجہ سے کمزور ہوگا، ضروری نہیں ہے کہ اس نے خامخواہ اپنی صحت خراب اور برباد کی ہو، تو اسی کے لیے فرمایا کہ وفی کل خیر، اس میں بھی خیر ہے، تمہارا ایمان میں بھی خیر ہے، لیکن یہ ہے کہ طاقتور مومن اس لیے بہتر ہے کہ وہ خود اپنا بوجھ بھی اٹھا لے گا اور دوسرے کا بوجھ بھی اٹھا لے گا، کسی کے اوپر بوجھ نہیں بنے گا، اور جو کمزور ہوگا وہ ظاہر ہے کسی اور پر بوجھ بنے گا۔ والفراغ، اور جس کے پاس وقت ہو، جس کے پاس وقت ہو، فراغ، آدمی کے اشغال اور اس کی ذمہ داریاں زیادہ نہیں ہیں، اس کے کام زیادہ نہیں ہے، فارغ ہے، اس کے پاس وقت ہے، اللہ تعالیٰ نے وسائل دیے ہیں، اس کے پاس وقت ہے، تو وہ وقت کی قدر نہیں کرتا، بس وہ وقت سے پڑے رہنے میں گزار لیتا ہے، یا ادھر ادھر کے کہتے ہیں ہمارے ہر رمضان میں وقت کیسے گزارا جاتا ہے، وقت گزاری کرتے ہیں، وقت گزاری باقاعدہ ہے، اس کو سب ایک شغل ہے، شغل کا نہ ہونا بھی ایک شغل ہے، ہماری پشت میں مثال ہے، جس کا کام نہیں ہوتا وہ سب سے زیادہ مصروف ہوتا ہے، اس کا کام نہیں ہوتا وہ سب سے زیادہ مصروف، کیوں مصروف ہوتا ہے؟ فضول چیزوں میں مصروف ہوتا ہے، فضول چیزوں میں مصروف ہوتا ہے۔ تو الصحت والفراغ، یہ دو ایسی نعمتیں ہیں جس کے بارے میں مغبون فیہما کثیر من الناس، اب یہ توجہ ہے، یہ بھی تزہید ہے، یہ بھی دنیا سے بے ربطی کہ دیکھنا یہ دنیا جا رہی ہے، وقت جا رہا ہے، ہاتھ سے نکل رہا ہے، اور تم ایسی چیزوں کی قدر نہیں کرتے جو وقت گزرنے کے ساتھ تمہارے ہاتھ سے نکل جاتی ہیں، یہ چیزیں تو وقت گزرنے کے ساتھ نکل جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا، الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشیبا، اللہ نے تمہیں پیدا کیا تو تم کمزور تھے، اس وقت تم چاہتے تھے کہ یہ کام کرو لیکن نہیں کر سکتے، پھر ایک وقت ایسا آیا تو تم کر سکتے تھے، پھر ایک وقت ایسا پھر آئے گا کہ تم نہیں کر سکو گے، اور پھر کہو گے کہ وہ ایک وقت تھا جو گزر گیا، میں اس وقت کر سکتا تھا لیکن اب نہیں کر سکتا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من یأخذ عنی ہؤلاء الکلمات، کون ہے جو مجھ سے یہ باتیں سیکھے، فیعمل بہن، خود اس پر عمل کرے، او یعلم من یعمل بہن، یا ان لوگوں کو سکھائے جو اس پر عمل کرے، یعنی خود عمل کرنا اور عملی تعلیم دینا، یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے، یہ پہلے بتا دی، اصل تعلیم وہ ہے جو عمل سے دی جاتی ہے، او یعلم من یعمل بہن، یا اگر وہ عمل نہیں کر سکتا تو کم تو بتا سکتا ہے کسی دوسرے کو، لیکن اصل تعلیم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خود اپنے انداز سے جو تعلیم تھی، خود جو تعلیم وہ دیا کرتے تھے، وہ تعلیم عملی تعلیم تھی، یعمل بہن، اصل تو عمل ہے اور عملی ذریعے سے دوسروں لوگوں کو تعلیم ہے، لیکن اگر عمل خود کسی وجہ سے آدمی نہ کر سکے تو یہ تو ایک دوسرا فریضہ ہے کہ وہ دوسرے کو سمجھائے بھی۔ یہ جو قرآن مجید میں یہ بات آئی ہے سورہ الصف میں، کلمۃ تقولون ما لا تفعلون، تم وہ کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے ہاں بڑے غصے کی بات ہے اور اللہ کی ناراضگی کی بات ہے کہ تم وہ کام کرتے ہو، وہ باتیں بولتے ہو جو کرتے نہیں ہو۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر تم عمل نہیں کرتے تو تم بولتے کیوں ہو، مطلب یہ ہے کہ جب بولتے ہو تو عمل کیوں نہیں کرتے، اس کا مطلب تبلیغ اور بیان اگر وہ عمل کے خلاف ہے، اس پر ٹوکنا اس لحاظ سے ہے کہ اس میں عمل کی کمزوری ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر عمل کمزور ہے تو بات بھی نہیں ہونی چاہیے، مطلب یہ ہے کہ اگر بات کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمل بھی کر لو، اور قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، مطلب عمل پر ابھارنا ہے، مطلب دعوت سے روکنا نہیں، مطلب عمل پر ابھارنا ہے، اسی طرح یہاں بھی ہے۔ وقال ابو ہریرہ، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انا یا رسول اللہ، میں ہی، اب میں کہ یہ ایک ضروری بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بہت قریب مدت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے، لیکن چونکہ ان کو علم کا شوق تھا اور بعد میں یہ چیز ان کے لیے عجیب سی بن گئی کہ لوگ اس پر اعتراض کرنے لگے کہ جو بھی معاملہ آتا ہے ابو ہریرہ اس کے بارے میں حدیث پیش کرتا ہے، اور آج بھی لوگ اسی طرح کی باتیں کہلاتے ہیں کہ دیکھو
نعوذ باللہ یا حدیث ایسی عجیب چیزیں ہیں کہ جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں 2.5 سال سے زیادہ نہیں رہا وہ تو ہزاروں حدیث نقل کرے، اور جو کئی کئی سال تک 22-23 سال تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہے اس سے سینکڑوں حدیث بھی مقبول نہ ہو جس طرح ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ تو یہ کیوں؟ ایک تو یہ ہے کہ صحابیت کا معیار یہ نہیں ہے کہ اس سے زیادہ حدیث مقبول، یہ تو اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، مختلف قسم کی طبیعتوں کے، مختلف قسم کے مزاجوں کے اور مختلف قسم کی صلاحیتوں کے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں ہوتے، اور اللہ تعالیٰ نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام دیا تھا کہ وہ ہر شخص کی صلاحیت سے اس کی صلاحیت کے مطابق کام لینا جانتے تھے، اور یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اعجازی شان ہے کہ ایک ہی درس میں پڑھنے والے لوگ مختلف میدانوں میں جا کر ایک دوسرے کے بالکل مختلف میدانوں میں بڑے بڑے لیڈر بن جاتے ہیں، حالانکہ ایک ہی درس میں اور ایک ہی کتاب اور ایک ہی معلم کے شاگرد ہوتے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی شخص کی شخصیت کو فنا کرنے کے لیے کوئی نہیں، یعنی کسی شخص کو اس بات پہ آمادہ نہیں، کچھ ایسا انداز اختیار نہیں کیا کہ آدمی کی انفرادیت ہی ختم ہو جائے اور سب ہی ایک رام میں رام جائیں، سب ہی طالب علم بن جائے، سب ہی معلم اور مدرس بن جائے، سب ہی غازی اور لیڈر بن جائے، سب ہی سربراہ بن جائے، سب ہی فاتحین بن جائے۔ اس لیے کہ دنیا میں اور اسلام کے غلبے کے لیے اور اسلام کی اس دعوت کو دنیا میں پھیلانے کے لیے گوناگون صلاحیتوں کی ضرورت ہوتی ہے، کئی اشخاص ایسے ہوتے ہیں جن میں اس طرح کی گوناگون صلاحیتیں ہوتی ہیں، ان میں مرد میدان بننے کی صلاحیت بھی ہوتی ہے، مرد گفتار اور مرد کردار، سارے کرداروں کے حامل ہونے کی شخصیت، یہ تو بہت کم ہوتے ہیں کہ وہ سارے کرداروں کے حامل، اکثر عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ کسی ایک کردار میں زیادہ طاق ہوتے ہیں۔ تو ایک معلم اور ایک امیر اور ایک ذمہ دار، جو گروپ لیڈر ہو، اس گروپ لیڈر کی ذمہ داری ہے، اس کا کمال یہ ہے کہ وہ ایک ایک کی انفرادیت کو اپنی جگہ پہ برقرار رکھ کر اس سے وہ کام لے جو اس بنیادی مجموعی مقصد کے لیے ضروری ہے۔ یہ نہ ہو کہ نہیں، آپ نے ہر شخص کی اپنی عادات ہوتی، آپ دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادات اور حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادات میں بہت فرق تھا، ایک انتہائی درجہ کا نرم مزاج اور دوسرا انتہائی درجہ کا سخت مزاج، کئی کئی باتوں پہ ایک دوسرے کے، کبھی کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی ایک دوسرے کے خلاف، مشہور بخاری کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دونوں بیٹھے تھے، حضرت ابو صدیق بھی اور حضرت عمر فاروق بھی، تو ایک علاقے میں کسی امیر کا انتخاب کرنے کی بات، تو حضرت ابو صدیق نے ایک شخص کا نام لیا کہ عمر الاقرا بن حابس، اقرا بن حابس کو امیر بنایا جائے، اور حضرت عمر فاروق نے فرمایا نہیں، عمر القاقا، قاقا کو امیر بنایا جائے۔ یہ بالکل نئے مسلمان تھے، ابھی نئے، فتح مکہ کے بعد کی بات ہے۔ اب ابو صدیق رضی اللہ عنہ غصے ہوئے، دیکھو آپ میں نے نام لیا تو آپ کو میرے نام سے دفاع کرنا چاہیے تھا، ما اردت الا خلافی، تم مخامخا میرے مخالفت میں رہی تھی، اور ان دونوں کی آوازیں اونچی ہو گئی، اور پھر یہاں تک کہ دونوں کو اپنے اس بات پر پچھتانا پڑا۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کی کتاب میں جو آئے تھے، ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض، کبھی ہم اس کے مرتکب نہ ہوئے ہوں، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب توجہ ہوئی تو اس کے بعد پھر وہ بہت آہستہ بولتے تھے، لیکن ان دونوں کی شخصیت کو، اب غزوہ بدر کے قیدیوں کے بارے میں، ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشورہ، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ پوچھتے تو ابو صدیق رضی اللہ عنہ یہ مشورہ دیتے ٹھیک ہے، ان کو معاف کیا جائے، بس لوگ ہیں، اپنے لوگ ہیں، اپنا ہی خون ہے، اور معاف کرنے میں بہتری ہے، اور فدیہ ہم ان سے لیں گے تو ہم غریبوں کے کام آئے گی باتیں، اسلامی حکومت کا خزانے میں بھی، اور اسلامی حکومت کے خزانے کا مطلب کیا ہے، تو بس غریبوں کی ضروریات پوری کرنا ہے، مہاجرین کی ضروریات پوری کرنا ہے۔ اب صدیق نے یہ مشورہ دیا، اب عمر فاروق نے فرمایا نہیں، اے اللہ کے رسول، ان لوگوں نے آپ کے قتل کی سازش کی، ان لوگوں نے آپ کو مکہ معظمہ میں اپنے گھر میں نہیں چھوڑا، ان لوگوں نے آپ کے ساتھ جنگیں کی، ان لوگوں نے آپ کو تکلیف دی، آپ کی تکذیب کی، آپ کو جھٹلایا، آپ پر اعتراضات کیے، اب اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک موقع دیا ہے اور ایک ایک کی گردن اڑا دی جائے، اور ایک ایک کو اپنے رشتہ داروں کو دیا جائے کہ وہ ایک رشتہ دار اپنے رشتہ دار کی گردن اڑا دے۔ تو
یہ ایک دوسرے کی خوب مزاجوں حتیٰ کہ اسلام کی خدمت کے حوالے سے بھی ایک نے بھی اسلام کی خدمت کرنا چاہیے. دیکھیں نا ابو صدیق نے جو رائے دی اس نے وہ رائے دی کہ اس کے جیب میں نعوذ باللہ کوئی پیسے آ جائے, اس نے اس لیے تو رائے نہیں دی, اس کے ذہن میں اسلام کی خدمت کے لیے سب سے بہتر طریقہ یہ تھا. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ذہن میں سب سے بہتر طریقہ اسلام کی خدمت کا یہ تھا. تو اسلام کی خدمت ہی کے حوالے سے دونوں کے افکار میں اور دونوں کے طریقہ کار میں بڑا فرق تھا. یہ میں نے مثال پوچھی. اب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا اپنا ہی مزاج ہے, کہتے ہیں مجھے نہ کھانے کی پرواہ, نہ پینے کی پرواہ, نہ گھر کی پرواہ, نہ مجھے کسی چیز کی پرواہ, بس مجھے تو ایک پیٹ کی بات تھی اور اس کی بھی میں بھی پرواہ نہیں کرتا تھا. کوئی چیز مل جاتی تو ٹھیک ہے, نہ مل جاتی تو میں اس کے لیے کوئی زیادہ وہ کسی کے سامنے بات بھی نہیں کرتا, اور بس اسی طلب علم میں لگا ہوا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ہر شخص کو اس کے مطابق اس کا کام دے دیا, جس سے جو کچھ لینا تھا اس کو اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی صلاحیتوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں ان صلاحیتوں کو اللہ تعالیٰ نے جلا دی, اسے پالش کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, وہ صلاحیتیں ان کی پروان چڑھی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر شخص کی انفرادی شخصیت کو اپنی جگہ پہ برقرار رکھا. یہ بات میں دوسری تیسری دفعہ بار بار اس لیے کہتا ہوں کہ ہمارے ہاں گروپ لیڈروں میں یہ اہلیت نہیں ہوتی کہ وہ ایک شخص کی اہلیت کو دیکھے کہ یہ شخص کس کام کے لیے موجود ہے, بس وہ لگے بندے سارے کو ایک ہی رسی میں باندھ کر ایک ہی جگہ بھجوا کے, نہیں جب میں کہتا ہوں اٹھو تو اٹھو, میں کہتا ہوں بیٹھو تو بیٹھو, اور اسی مرضی اسی کے مطابق اسی فریم میں ہی آپ نے کام. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تھا. اسی لیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے ان حدیث کی خدمت کے لیے چن لیا تھا. فرماتے ہیں کوئی اور آ گیا ہے نہ آئے, میں تو ہوں. اور ہو سکتا ہے کہ شاید اس موقع پر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے تھے اور اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کی, باقی کسی شخص کا تذکرہ نہیں کیا گیا, اکیلے ہوں. فقال ابو ہریرہ فقلت انا یا رسول اللہ, ابو ہریرہ نے فرمایا میں ہی وہ شخص ہوں جو خود بھی عمل کرے گا دوسروں کو بتایا, اور حضرت ابو ہریرہ نے عمل بھی کیا اور ہمیں بتایا بھی, اور ہمیں اسی لیے پتہ چلا کہ ابو ہریرہ نے تعلیم دی لوگوں کو اپنے شاگردوں کو. فاخذ بیدی, میرا ہاتھ پکڑا, فعبد خمسا, پانچ چیزیں کے لیے. اب دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تعلیم اور تربیت, جس طرح بچوں کو کوئی بات سمجھائی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ ہاں ہاتھ پکڑا کے کہتے ہیں کہ بیٹا دیکھو, ہاں ایک بات یہ ہوگی, پھر دوسری بات یہ ہوگی, پھر تیسری بات یہ ہوگی, چوتھی بات یہ ہوگی, پانچویں بات یہ ہوگی. اب وہ باتیں اسی طرح ترتیب کے ساتھ یاد ہو جاتی ہیں, ایک ترتیب ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کسی مدرسے میں پڑھے ہوئے نہیں, لیکن ایک شخص کو تربیت تعلیم دینے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سے طریقے کتنے طریقے اختیار کرتے ہیں. کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایسے شخص ہیں جو وہ بھی خود بھی کوئی بڑے مکتبوں میں اور بڑے لائبریریوں میں گھومنے پھرنے والے اور بڑے کتابیں چھانٹنے والے, تو وہ بھی نہیں, وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگردی میں آ کر یہ چیزیں سیکھ رہے ہیں. اب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم کی خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ پکڑ کر ایک ایک انگلی دبا دبا کے ایک ایک بات سمجھاتے ہیں. انداز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. فعبد خمس وقال اتق المحارمتکم اعبد الناس, محارم سے بچو. محارم سے مراد صرف وہ چیزیں نہیں ہیں جو کھانے پینے میں حرام ہیں, محارم سے مراد وہ چیزیں ہیں جو جن کا ارتکاب, جن کا دماغ میں اتارنا, وہ افکار اور وہ نظریات اور وہ عقائد جو دماغ میں اتارنا حرام ہے, جن پر عقیدہ رکھنا حرام ہے, وہ باتیں جن کی زبان سے ادا کرنا حرام ہے, وہ چیزیں جہاں دیکھنا حرام ہے, وہ باتیں جن کا سننا حرام ہے, اور وہ چیزیں جس پر عمل کرنا حرام ہے, وہ تعلقات جس کا رکھنا ناجائز ہے. تو محارم سے مراد ہر حرام سے. تکن عابد الناس, سب سے زیادہ عبادت گزار بنو. ارے ہمارے ہاں لوگ عبادت گزار کس کو کہتے ہیں؟ عبادت گزار ہمارے یہاں اس کو کہتے ہیں جو دنیا کے کام میں کام نہیں رکھتا. محارم سے اجتناب, حرام چیزوں سے اجتناب کو ہمارے ہاں عبادت گزاری نہیں کہتے. عبادت گزاری کا ایک خاص رنگ ڈھنگ ہے, وہ رنگ ڈھنگ جس کے اوپر چڑھا ہوا ہو, چاہے جھوٹ انداز سے چڑھا ہوا ہو, لیکن وہ رنگ ڈھنگ چڑھنا چاہیے.
एक खास किस्म की वर्दी होनी चाहिए, एक खास किस्म का उठने बैठने का लिबास का अंदाज होना चाहिए, हत्ता के बातें करने का, हत्ता के चलने फिरने का एक खास किस्म का रख रखाव होना चाहिए, खान छान होनी चाहिए। हल्की इन चीजों की जरूरत नहीं है। तकुन आमदन नास वर्दा बिमा कसम अल्लाह लका तकुन आमदन नास, और अल्लाह ने तकसीम में जो कुछ तुम्हारे लिए लिखा है उस पर दिल से राजी हो जा, तू सबसे गनी बन जाएगा। गनी का मतलब क्या है? गनी का मतलब अगर ये है कि जिसके पास दो लाख ज्यादा है, तो जिसके पास ज्यादा है वो कहते हैं मेरे पास कम है। जिस तरह हमारे सियासतदानों को जब कहा जाता है कि तू चोर है, कहते हैं वो दूसरा मुझसे बड़ा चोर है। हाँ, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं चोर नहीं हूं, क्योंकि चोर तो सब है लेकिन वो बड़ा है, आखिर मुझे क्यों पकड़ा जाता है। इसी तरह हर शख्स ये समझता है कि भाई उससे उसके पास मुझसे ज्यादा है, कोई नहीं कहता कि मेरे पास जो है मेरे लिए पूरा है। तो अपना फिर कौन हुआ? गनी पता चला कि गिना गिना नफ्स, गिना वो है, गनी वो है जो जिसका दिल गरीब हो, जिसका दिल गरीब कहता है कि ठीक है मेरे पास ही हो। अगर दिल में गिना नहीं है तो जाहिर है कि कारून के खजाने भी किसी को मिले तो नबी सुन्ने फरमाया लौकान इब्ने आदम वादियान वादी अमिन रहमिन अहब्बा यकून लहू वादियान, अगर आदम के बेटे के लिए एक दर्रा ही सोने का मिल जाए उसे तो फिर वो कहेगा कि अहब्बा यकून लहू वादियान, कहते हैं कि एक तो खत्म हो जाएगा, दो हों तो बेहतर हो, और जाहिर है कि दो हों तो फिर तीसरे के उसमें वमा कदा अहद मिन हालुबानतहु वलन तहा अरब इल्ला इला अरबी, किसी ने भी अपनी हाजत पूरी नहीं की, दुनिया से कोई भी जी भर के नहीं मरा, कोई भी नहीं कहता कि मेरा जी भर गया है, बस आप देखो बहुत वलन तहा दल दल है, लोग बसते जाते हैं, वलन तहा अरब इल्ला इला अरबी। अब जाहिर है कि एक बात है वो ये कि दिल गनी हो, दिल गनी हो, और जिसका दिल गनी है वो बस सारे जहां से गनी, वो मुख्ताज नहीं है। फिर वर्दा बिमा कसम अल्लाह लका, आपके पास जो कुछ है अल्लाह ने जो कुछ दिया हुआ है इस पे दिल से राजी हो जाओ। ये नहीं बताया कि इसके बाद फिर मजीद तलब ना कर। कुछ लोग ये समझते हैं कि अच्छा जो कुछ मेरे पास है इसके बाद मैं अगर इस पे राजी हूं तो इसका मतलब है कि इसका मजीद नहीं, हलाल चीज की मजीद तलब करना ये गुनाह तो नहीं। वो तो हम खुतबे में पढ़ते हैं, जुमे के खुतबों में हम खुतबे पढ़ते हैं, खुतबों में हम सुनते हैं, बार बार सुनते हैं, तो क्या सुनते हैं? अला इन्ना नफ्सन लन तमूत हत्ता तस्तकमिल रिज़्क़हा, ये हदीस है। एक शख्स उस वक्त तक नहीं मरता जब तक वो अपना रिज़्क़ पूरा न कर ले, जो अल्लाह ताला ने उसके लिए लिखा हुआ है वो पूरा हासिल न कर ले। फत्तकुल्लाह, फिर अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो, हराम हलाल की तमीज कर लो। तो क्या धरे पांव पर पांव फैलाकर बैठ जाए कि चलो किस्मत का दिया हुआ वैसे भी आएगा? नहीं, अजमिलू फिर तलबी, तलब करो, उठो तलब करने के लिए, लेकिन वह अजमिलू हिरस के जरिए नहीं, इज्जत नफ्स की कीमत पर नहीं। इस तरह हमले करके और इस तरह हिरस और आज और आंखें और मुंह फैला फैला कर और आंखें ललचा ललचा इस अंदाज से नहीं तलब कर, खूब एहतराम के साथ, इज्जत के साथ, वकार के साथ। एक छोटी सी मिसाल मैं बार बार देता हूँ, पहले भी शायद कहीं मैंने दी, हरम शरीफ में आप देखें, हरम शरीफ में तो जितने अरफात के दिन ये मंजर ज्यादा होता है, अल्लाह ताला हमें ले जाए बार बार, दुआ होनी चाहिए। तो अरफात में आप देखेंगे कि लोग अरफात के दिन जब खुतबा सुनने के, कुछ लोग तो कम होते हैं जो खुतबा सुनने के लिए वहां जाते हैं, वो तो लोगों ने बताया होता है कि नहीं खुतबा न सुनो, दो रकात न पढ़ो, चार रकात पढ़ो, पता नहीं ये कौन सी बात है, ये मैं नहीं समझता ये कौन सी बात है। और दूसरी तरफ ये कि जब नमाज हो जाए तो आप बाहर निकलेंगे तो वो जो खैराती इदारों वाले कंटीनर होते हैं वो क्या तकसीम करते हैं? कोई लस्सी तकसीम करता होगा, कोई जूस तकसीम करता होगा, और लोग झोलियां फैला फैला कर उस पर एक रश होता है, रश, एक हाथ उठाकर दूसरा। एक दफा मैंने एक शख्स को देखा, छतरी होती है ना, छतरी आदमी अपने ऊपर लेते, छतरी को उल्टा के ऊपर रखा था ताकि उसमें ज्यादा चीजें आ जाए। खुदा का खौफ होना चाहिए, खुदा का खौफ होना चाहिए, डेढ़ दो लाख रुपए खर्च करके तुम इधर आए और अभी मौका है कि तुम अल्लाह से मांगो, अल्लाह से मांगने के लिए छतरी से ज्यादा बड़े हाथ फैलाकर अल्लाह से मांगो, छतरी में कितने कितने जूस आएंगे,
और फिर उसके बनाकर वो क्या गुठलियां बना बना कर वो अपने पीठ पर लाते हैं और अपने खप खेमे में ले जाते हैं माँ लगड़ लकड़े था तुमने सुनना मेरे लड़ाड़ में था उसमें कला रखा उसे फ्रे वो दे वो मेरे सामान रहा जमा तीन दिन तक पीटे रहो वो खुदा के बंदे तुम इधर इसलिए गए थे उधर भी जहाँ पे तुम अल्लाह का जहाँ पे तुम वो लिबास पहनते हैं जो क़यामत के दिन पता नहीं तुम्हारा लिबास होगा कि नहीं होगा और जो होगा तो क्या होगा ऐसे लिबास में कि बिल्कुल तुम अपने लिबास से भी वो सिर्फ कम ढांपने के लिए जो तुम्हारे दो कपड़े हैं वो कपड़े पहनकर भी तुम आखिरत की तरफ मुतवज्जे नहीं हुए तो कब मुतवज्जे होगे इस रस्सी का बल कब उतरेगा अब जब यही तक नहीं उतरेगा अल्लाह के घर जाकर नहीं उतरा और अब भी यही हालत है हिरस है हिरस तब ये हिरस जी आप ये जब जेब पर सवार हो जाता है तो फिर इसका ये उतरने का नाम नहीं देता ये तो सवारी करता है फिर इसको सवारी के लिए सवारी मिल जाती है कौन है जो अच्छी सवारी जिसके जिसको मिले वो उसको हाथ से जाने दे हिरस भी एक चीज है जब आदमी पर सवार हो जाती है तो अगनम नाम उसका दिल का गिना दिल का गिना अगर वो हलाल तरीके से वाज मिलू फिर तलब इज्जत वकार के साथ तलब करो احسن الى جارك تكون مؤمنا اپنے ہمسائے کے ساتھ احسان کر تو یقیناً مؤمن بن جائے گا ایسا نہ ہو کہ ہمسائے تجھے جانتا بھی نہ ہو یہ کون ہے لوگ آپ کے محلے میں پوچھیں عبداللہ عبد الرحمن کا گھر کدھر ہے کسی کو نہیں معلوم عبداللہ کا ٹھیک ہے کوئی آدمی ہوگا اب آپ کسی سے احسان ہی نہیں کرتے کسی سے ملتے نہیں کسی کا پوچھتے نہیں تو پھر کیسے لوگوں کو پتہ چلے گا احب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما اور جو اپنے لیے پسند کرتے ہو دوسروں کے لیے بھی پسند کرو آپ بھی اپنے لیے درس سننا پسند کرتے ہیں تو کسی اور کے لیے بھی درس سننا پسند کرے نا کسی اور کے لیے بھی درس سننا پسند کرو اور آخری بات پانچویں بات یہ فرمائی ولا تخسر الضحك اور کثرت ہنسنے سے زیادہ کثرت سے ہنسنے سے اپنے آپ کو بچاؤ زیادہ ہنسنا کچھ لوگ اس طرح کہتے ہیں لوگ کہتے ہیں یار آزاد آدمی ہے بڑا خوش مزاج ہے مردوں کو بھی ہنس آتا ہے وہ مردوں کو بھی ہنس آتا ہے ولا تکثر الضحك زیادہ ہنسو مت کبھی کبھی ہنسنا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کبھی ہنستے تھے ایک دفعہ اتنا ہنسا کہ پیچھے کی طرف گر گئے ہاں جب ہندا نے اسلام قبول کیا اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواتین سے بیعت لینا چاہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور وہ بیعت لے رہے تھے تو ہندا کو حضرت عمر نے فرمایا ہاں بتاؤ شرک نہیں کروں گی جی بالکل نہیں کروں گی اس مقام پہ جب آئی ہوں تو جاہلیت کی ساری باتیں بھول چکی ہوں بس اب ارادہ یہی ہے کہ جو آپ کہیں گے وہی مانوں گی اچھا یہ بات زنا نہیں کرو گی او تزنی الحرہ کوئی عورت آزاد عورت ہو جس کے ماں باپ کا پتہ ہو وہ بھی زنا کرتی ہے یہ تو میرے ذہن میں نہیں ہے اس کا مطلب ہے کہ اس نے بھی جاہلیت میں اس بات کی طرف کچھ صلاحیت تو تھی نا کچھ گھرس تو تھی کچھ کمال تو تھا کہتے ہیں پر ٹھیک ہے بات نہ کرو لیکن ماں کہتے ہاں جی مانتی پھر تیسری بات اپنی اولاد کو قدر نہیں کرو گی تو اس نے ایک سرد آہ بھری کہتے ہیں ماں قتل نہ ہو ہم نے تو اپنی اولاد کو قتل نہیں کیا ربینا ہم صغارا ہم نے تو بچپن میں بڑے لاڈ پیار سے ان کو پالا پوسا فقتل تموہم کبارا جب وہ بڑے ہو گئے تم نے ان کو قتل کر دیا اس کا ایک بیٹا ہندا ابو سفیان کا ایک بیٹا حمزلہ غزوہ بدر میں مارا گیا تھا جوان لڑکا تھا مارا گیا تھا اسی کی بات کرتی ہے تو مجھ سے عہد لیتے ہو کہ بچوں کو قتل نہیں کروں گے ہم نے نہیں قتل کیا ربینا ہم صغارا ہم نے پیار سے ان کی تربیت کی بڑھایا پلایا بڑھایا اور جب بڑے ہو گئے فقتلتموہم کبارا بڑے ہو گئے تم نے ان کو پتہ فالتم ہم عالم یہ تمہیں پتہ ہوگا اور ان کو پتہ ہوگا ہم تو عورت ہیں ہمیں کیا پتہ ہے اسی بات پر حضرت عمر ہنسے اور اتنا ہنسے کہ پیچھے گر گئے آپ بتائیں اس میں ہنسنے کی کیا بات ہے چلو یہ درس کے بعد مجھے بتائیں اس میں ہنسنے کی بات کیا تھی اس میں ہنسنے کی بات تھی غور کی بات ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ ہمارا دل بڑا دکھا ہوا ہے ان کے ہاتھ سے
लेकिन पता चला कि हमने भी कुफर का दिल दुखाया है। ऐसे नहीं है हम कि हमने किसी का दिल न दुखाया हो, सिर्फ माँ ने पढ़ने के धड़कड़े, माँ बोले पीछे घर धड़कड़े, माँ बोले पढ़ने धड़कड़े। कुफर का दिल दुखाओ और ऐसा दिल दुखाओ कि उसके बच्चे उसकी औरतें भी समझे, ये तो मैदान है, मुकाबले का मैदान है। ठीक है आपके पास पैगाम अमन और रहमत का पैगाम है, लेकिन जो रहमत के पैगाम के रास्ते में रोड अटकाते हैं उनका दिल दुखाना चाहिए, उनका दिल दुखाना चाहिए। भला दुख सिर से लेकिन ये कि हमेशा ऐसी हो, लेकिन ये बात कि हमेशा एक आदमी हंसता ही रहे ये नहीं होना चाहिए। हमेशा एक आदमी की आदत है कि वो हंसता रहे, ये नहीं होना चाहिए। समझ में आ गई बात? वला तुकसिर दिहका, और ज्यादा हंसने से अपने आप को बचाओ। इन कसरत दिहक तुमीतुल कल्ब, इसलिए कि ज्यादा हंसना दिल को मार देने का मतलब क्या है? उसका दिल मोटा हो जाता है। फिर नसीहत की बात, अल्लाह की बात, अल्लाह के रसूल की बात, वाइस की बात, दिलों को नरमाने वाली बात, उस पर असर नहीं करती। एक आदमी जब इसी तरह मजाक हर बात पर, तो वो बड़ी संजीदा से संजीदा बात भी हंसी मजाक में लेता है, और जब वो संजीदा बातें भी हंसी मजाक में लेना शुरू, तो उसका मतलब ये है कि उसके दिल पर कोई बात असर नहीं करती। तो अपना मिजाज इस तरह बनाए। और मुझे ये याद है तालिब इल्मी के जमाने में मैंने अलिफ़्वान, आपने आज दूसरी मरतबा है कि मैं अलिफ़्वान का हवाला दे रहा हूँ, कि उन्होंने इस बात को, इन दो बातों को अपनी बात में शामिल, एक सेहत की बात और एक ये कि फ़ैन नकसरत ज़िख की तुम्हें तुलकल, और हसनुल बन्ना शहीद रहे मौला ने इसके साथ एक जुमला रखा था, वो मुझे तालिब इल्मी के ज़माने से याद है। वो जुमला ये था कि फ़ैन अल-उम्मत अल-मुज्तहिदة ला तअलम इल्ला अल-जिन्न, फ़ैन अल-उम्मत अल-मुज्तहिदة ला तअलम इल्ला अल-जिन्न। जो उम्मत मुजाहिद उम्मत होती है, मुसलमान मिल्लत और मुसलमान उम्मत मुजाहिद उम्मत है, और मुजाहिद उम्मत संजीदगी के अलावा किसी चीज को नहीं जानती। ये एक बड़ी जबरदस्त तफसीर है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस की। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी बारकल्लाहु फीकुम।